چاہوں گا آپ اپنی صفوں کا اتحاد ایسے رکھیں, ایسے رکھیں بالکل, ٹھیک ہے جی. کوئی بات اور سے کہو, ہم پاکستانی ہیں, پاک میں پہلے حضور کے غلام ہیں. ہاں بالکل بات, یہ ہماری بمانگت اور بات ہے. ہم بلوچی بھی بعد میں, سندھی بھی بعد میں, افغانی بھی بعد میں, ترانی بھی بعد میں, ایرانی بھی بعد میں, پہلے جناب اسلام تیرا دیش ہے اور تو مصطفی ہے. اسلام تیرا دیش ہے. یہ اگر باہر سے کام کرتے ہیں جی, یہ فلاں سے آئے ہوئے ہیں, یہ فلاں سے آئے ہوئے ہیں, میں کہ اسلام آباد تو پیو کا, کوئی گلگت تو آئے, کوئی کراچی تو آئے, جناب جتو مرضی آئے, اسلام تو پیو, اسلام آباد تو پیو کا نہیں, یہ ساڈا. ہاں اور اتنی دیر غنیمت جانو جتنی دیر تسی بیٹھے ہو, اے میرے رب نو کی منظور ہے, اس دیا قدرتا جان دیا. ہاں اور انشاءاللہ حضور کا دین آ کر رہے گا, حضور کا دین آ کر رہے گا. بھائی الیکشن انہوں نے ہمارا سارا چرا لیا ہے, ہمارے جذبے کم ہوئے, لنگر دی لوڑ ہے, یہ ہوٹل بند کرانا دے, میں کہ تھی سارا کچھ بھی بند کرا دو. تین مہینے رجی بے خنکت یوسف کی نانی جنا محمد آئے, تسا خاص خیال رکھنا شیطانی دے طور تے, کوئی آئے گا پیسے منڈن واسطے ان کا اپنے کول رکھ, کوئی آئے گا محمد عربی کا غلام بن کے آئے تو بالکل آگے اچھے لے آنا, ورنہ گلا کہا نہ کہا نہ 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 پڑے پڑے اس بلا میں میری بلا. اے ساشت گردن نا, اے تھانو نہیں پتا بڑی بڑی بہ کے ساشت سوچ جانے کوئی طریقے نال, میں کہا نہ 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 واللہ متم نوری. You ain't the one that you're